समेत थारा मूड खराब कर। This is the level of stretching. जस्ट इमेजिन, आपने बड़े बड़े फिटनेस ट्रेनर देखे होंगे, उनको एक्सरसाइज करते देखा होगा, पर ये लेवल ऑफ स्ट्रेचिंग नहीं देखा होगा. Okay, let's go. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूँ लैला और मैं हूँ अफजल. दोस्तों, आज मेरा थोड़ा सा गला बैठा हुआ है, तो अगर मेरी आवाज में कोई आप लोगों को लगे कि डिस्टर्बिंग है, क्योंकि मैंने ठंडा पानी पिया और था. ऊपर से फतेह अली खान के साथ इन्होंने नया गाना रिकॉर्ड किया है पाकिस्तान का, वो भी सुनाएंगे आपको आखिर में. चवलियां तो बड़े बड़े बुजुर्गों ने मारी हैं, क्योंकि कुछ जाहिल भी बूढ़े हो जाते हैं. ये बड़ी अच्छी बात है, कहना पड़ता है. जो आज हम वीडियो बना रहे हैं, मजाये भी बहुत है, लेकिन एक सबक आमेज भी है और हमारे लिए एक शॉकिंग वीडियो है. बल्कि हमारे लिए क्या, पूरे उन लोगों के लिए हैं जो ये बड़े नाम जानते भी हैं. अब ये नहीं है कि इनके पीछे हम बातें कर रहे हैं, ये मौका देते हैं तो हम बोलते हैं. बात तो सही है, हमें भी अक्ल दी है, तो जाहिर बात है जो देखेंगे उस पर रिएक्ट करेंगे. आपने कुछ ज्यादा मुझे लगता है कि वो जो फतेह अली खान के पीछे आवाजें लगा ली हैं आज. ना, अब शायद यही है. मैं उनका कवाल तो नहीं था कि पीछे थालियां बजा रहा था. बहुत गला बैठ गया आपका. लगता है किसी कोई लड़ाई तो नहीं की कहीं बाहर आपने किसी से? मैं औरत हूँ कि क्या मेरा गला बैठेगा फिर तो मेरे मुंह का नक्शा बदलेगा या सामना वाले का बदलेगा. लेकिन गला बैठने का तो ये कि मैं औरत हूँ की तरह, वो क्या कहते हैं रजब भट्ट, कैट फाइटिंग. हाँ, जो लड़ाइयाँ होती है ना, कैट फाइटिंग होती है, म्यू म्यू म्यू. अच्छा दोस्तों, चले हम ना बड़े कुछ शरीफ हो बन गए. हम शरीफ क्या हुए कि जमाना क्या हो गया. हम शरीफ क्या हुए कि जमाना आगे बढ़ गया. नहीं बढ़ नहीं गया. लड़कियों औरतों की तरह ना बातें किया करें, साफ बात करें अपने दोस्तों के साथ कि हम शरीफ क्या हुए कि जमाना क्या हो गया. वल्लाह अल्लम को मुझे आपको तो आप तो रोटी को चोची कहते हैं. मुझे तो वो वाला मुहावरा याद है कि हम 4 दिन क्यों नहीं आए, तो कुत्तों ने समझ लिया कि जंगल हमारा है. अच्छा दोस्तों, अब आपके साथ जो ब्रेकिंग न्यूज जो आपने सुनी भी होगी, आपके साथ शेयर करेंगे. लोगों के नजर के सामने से भी गुजरे होंगे. हाँ जी दोस्तों, हम ये हैरान थे कि डॉक्टर नबिया का निकाह पढ़ने वाला बंदा कैसे ठीक रह सकता है. दोस्तों, जैसे एक पहले वायरस आया था, नाम नहीं हम वायरस का लेंगे, जो फैल गया था और वो एक से दूसरे और दूसरे को तीसरे से लग गया था. इसी तरह डॉक्टर नबिया के साथ जो भी रहा, वो उल्टी सीधी बातें करने लग गया. चाहे वो डॉक्टर रूबी हो, मोटी गोल गोल जो है फुटबॉल, चाहे कोई भी उसके साथ रहा, अजीबो गरीब बातें करने लग गया. हम हैरान थे कि मौलाना तारिक जमील साहब ने निकाह पढ़ा, 7 साल जोड़ जोड़ के बैठे हैं उसके कानों में, पता नहीं क्या खुसर फुसर कर रहे थे. निकाह पढ़वा के बेचारे ने, उसके बेटे ने तरदीद भी की कि, लेकिन अब सुनने में एक और बात आई है कि मेरे वालिद साहब, तो आपको पता है मौलाना तारिक जमील साहब एक बड़े आलमी दीन है, जिसको बड़े लोग फॉलो भी करते हैं और करना भी चाहिए, लेकिन अच्छी बातों में, बुरों में बिल्कुल नहीं. तो दूसरी बात यह है कि एक जगह पे मौलाना साहब ने निकाह पढ़वाया है. पता है प्राइस क्या चल रहे हैं? हाँ जी, 10 लाख रुपए. बात तो सही है. तो मौलाना साहब, जब तुम 10 लाख रुपए लोगे, तो जो गरीब बंदा है वो तो मस्जिद के मौलवी के पास जाएगा, तो वो मिसाल क्या देगा. देखते नहीं हो मौलाना साहब 10 लाख ले रहे हैं, मैं तो 25,000 लेके कम ले रहा हूँ. अच्छा, मौलाना साहब शो बिजनेस के लोगों को मुफ्त पढ़ देते हैं. हाँ. जैसे, और गरीबों का फिर उससे क्या करते हैं कि यूट्यूब से मशहूर हो जाते हैं. बिल्कुल. अब जब नबिया के कान में बातें कर रहे थे, मुझे तो लगता है ये बातें कर रहे थे कि तुम ऐसे हिट हो जाना. हाँ. मैं भी ऐसे 3-4 वीडियो बनाने वाला हूँ. बिल्कुल. बांदरों जैसे पलथियां पलूथियां मार के सब कुछ आगा पीछा निकाल के भी तो हम उससे खुशखोर हो रहे थे रजब भट्ट की वर्जिश को. और एक और जिम में जो वर्जिशें हो रही हैं, अजीबो गरीब वर्जिशें, अबाए पहन के उनके साथ आदमी जुड़ के वर्जिशें करा रहे हैं. अभी तो हमारे वही जख्म ताज़ा थे कि मौलाना साहब का ये वीडियो आ गया जिसमें बांदरों की तरह पड़चत्तियां और एक दूसरा एक बड़ा यूट्यूबर है वो डॉक्टर आफान, जो अक्सर बालों को समोसे आपने बिल्कुल नहीं खाने हैं, समोसा नहीं खाना. तो वो डॉक्टर साहब उनके पास पहुंचे और उनको कह रहे कि योगा. तो मौलाना साहब, आपकी तो हम बड़ी इज्जत करते हैं, बल्कि पूरा मुल्क करता है, लेकिन आप उछल कूद किसने कहा था? अगर डॉक्टर ने बोला था तो समझ लो कि आपकी ना वीडियो बनाने के बाद उनको नहीं देना चाहिए था. कुछ मवाद आप खुद देख लेते कि मेरा एंगल कैसा है. बात तो सही है. तारिक जमील साहब भी बड़े रंगीन मिजाज हैं. अच्छा दोस्तों, ये मौलाना से पहले ना सिंगर बनना चाहते थे और हीरो बनना चाहते थे, और बड़े जिंदा दिल हैं थे तारिक जमील साहब, और अभी भी अपनी बिहाइंड द सीन बहुत जिंदा दिल और रंगीन है. हमें क्योंकि इसलिए हमने इनको माफ कर दिया कि इन्होंने इस्लाम में कुछ अच्छे बातें भी कर ली आखिरी उम्र में जाकर, इनको याद आया कि ये भी करनी है, उस वजह से हम इनका कुछ एहतराम भी
کرتے ہیں کیونکہ ہمیں وہ ہستیاں لیکن بہت اگر پیاری ہیں. اس طرح لیکن حرکتیں نظر آئیں گی تو مولانا صاحب ہم لوگوں کو بولنے کا موقع ملے گا. اچھا اب دیکھیں کہ یہ ہنا پرویز نامی ہماری جو گورنمنٹ میں بیٹھی ہیں خاتون, وہ کسی کا بھی ایسی ویڈیو دیکھتی ہیں نا رجب بٹ کے یا کسی کے, بس وہ کہتی ہیں ہائے ہم کیا کریں. بھئی تم اگر کچھ نہیں کر سکتے تو پھر کرے گا کون؟ نہیں تو ہم تو گورنمنٹ میں بیٹھی ہوں, پھر ریزائن دے دو. اچھا دیکھیں جی اب مولانا صاحب, دیکھیں جی اب مولانا صاحب لیٹنے لگے ہیں اور عفان اس کے پاس بیٹھا صاحب واہ واہ بھی کر رہا ہے, واہ جی واہ, واہ جی واہ کر رہا ہے عفان ڈاکٹر. اگر آپ دیکھیں گے جا کر کہ یہ جو ہے مولانا صاحب اپنی ٹانگیں بالکل ایشا وشے رکھ. مولانا صاحب یہ اینگل آپ کو کس نے بولا, اور ان کو یہ کہتے کہ میرے سر کی طرف کھڑے ہو جائیں, آپ میرے پیچھے کی طرف سے, کیا وہ پشتو فلموں والا سین کر رہے ہیں؟ پشتو فلموں سے امپریس ہیں بہت مولانا کہ صاحب. کسی نے بولا تھا پنجابی اور فلموں میں یہ بھی فرق یہ دیکھیں, ہوتا ہے. یہ دیکھیں جی, یہ دیکھیں, یہ تو لگ رہا ہے وہ انڈین وہ جو بندہ نہیں جو سکھاتا ہے ایکسرسائز, بابا دیو, بابا کیا بابا دیو, اس کے شاگرد لگ رہے ہیں مولانا صاحب نا. دوستو اور اس ایسی طرح کا کوششیں ایک ہو رہی ہیں. ہندوستان میں بھی ہے, بابا دیو نام اسے دیا گیا ہے, ہاں جی وہ بھی چڈی میں. یہ دیکھیں اب یہ آپ کو سکھانے لگے پیٹ کے بل. یہ دیکھیں ایشا وشے تیرا, یہ پیٹ یہ کے سارے سٹیپ ٹھیک ہے, بس وہ جو ایک انہوں نے کیا ہے نا پہلے والا سٹیپ, یہ دیکھیں تو اس کے لیے ڈاکٹر عفان مولانا صاحب ایک سیدھے سادھے آدمی ہوں گے. آپ کو تو کم سے کم خیال رکھنا چاہیے تھا کہ اس اینگل کا ویڈیو آپ نہ دیتے, کون سی قیامت ڈاکٹر آ عفان جاتی. بڑا خوش ہے بعد میں وہ اینگل کروا کر وہ ایسے کھڑے بچوں کی طرح نا مولانا صاحب. اور مولانا صاحب نے ایک طوطا اور ایک بلی بھی اپنے پاس بٹھا کے بیٹھے ہیں. پتہ نہیں طوطا, کافی دیر سے دیکھ رہی ہوں یہ ویڈیو میں کہ یہ طوطا مجھے تو یہ ویڈیو یہ آئی لگ رہی ہے. اچھا بہرحال دوستو اس کے بعد نا ایک اور بندہ پاگل ہو گیا. یہ دیکھیں بڑا مشہور بندہ پاگل ہو گیا اور پتہ نہیں کیا پاکستان کی بیٹی کیا کر رہی ہے, سنیں. اور میرے مسلم لیگ نواز کے دوستوں کے لیے جو پیغام ہے وہ صرف اتنا کہ آپ کو وہ آواز سنائی دے رہی ہے, ذرا غور سے سنیں. ٹک ٹاک ٹک ٹاک, آپ کی اڑتی گنتی شروع. دوستو یہ بھی پاکستان کی آنے والی محترمہ بے نظیر بٹو رو رہے تھے وہ بی تو رو اپنے مقتدر لو. اچھا اب اس کا کیونکہ بیٹا تو یہ ہے نہیں, نہ اس کی مونچھ ہے, نہ اس کی داڑھی ہے, نہ اس کی آواز میں مرد والا پن اس بھی کا نہیں. مسئلہ یہ ہوا ہے کہ اس نے لگا لیا زمپک انجیکشن, اچھا, اور سارے پاکستانی جو آپ کو ایسے چوسی ہوئی امبی جیسے جن کے منہ لگ رہے ہو نا عورتوں کے اور آدمیوں کو, چوسی ہوئی ہوئے امبیاں کو تو چھوڑ دو ان کی باتیں. جب میں آپ کو نہیں چھوڑوں گی, بھائی چھوڑوں گی نہیں ہوتا, چھوڑوں گا ہوتا ہے. پہلے اردو سیکھو پھر کسی پارٹی کے سربراہ بنو. اچھا مولانا صاحب جو ہے نا ہمیشہ یوٹیوبر مولوی کے لائے, ایک تو طارق میوزک, اس کو چھوڑو نا, یہ تو نہیں پہلے یہ نہیں تھے یہ تو ایسے. کسی پاسے میں نہیں نا, یہ جب سے یہ یوٹیوب سنو, زرداری صاحب کا لڑکا, نہیں یہ تو لڑکی ہے. مولانا صاحب جب یہ یوٹیوبروں سے ملنے لگے نا اور ٹک ٹاکروں سے, ہاں جی تو کچھ اثرات ان کے تو ہوتے رہتے ہیں. بالکل, انہوں نے جب اب اگر جب اس نے ایسے اینگل لیا تو پہلے یہ سوچنا چاہیے مجھے ویڈیو کی ایڈیٹنگ دکھائیں. اور دیکھیں ان کا جب بیٹے کی ڈیتھ ہوئی تب بھی انہوں نے بڑی عجیب عجیب باتیں کی, ہاں, کہ اس عجیب وقت عجیب بھی خواب آئے, ڈاکٹر نبیہ کے یہ نکاح میں چلے گئے, اس کے ساتھ جڑ جڑ کے کانوں میں باتیں کر لگے, اور بیچ میں بیٹھے ہوئے جس طرح نکاح کے ولی یہ ہیں. ٹھیک ہے, پھر اسی طرح اداکاروں کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں, مہک ملک کو جب پھر ڈالتے ہیں, یعنی کس طرح کی چیزیں کرتے ہیں, کنٹروورسی والی ویڈیوز بناتے ہیں. اب مجھے یہ لگتا ہے پھر ان کا بیٹا بعد میں اب آ کے نا اس ایکسرسائز کے بعد بھی یہ کہے گا کہ دیکھو جی میرے والد صاحب تو ایک اچھا کام کر رہے تھے, قوم کو ورزش بتا رہے تھے, اور بتا رہے تھے 80-90 سال کی عمر میں بھی جوان رہ سکتا ہے آدمی, باندر جیسی پلتیاں. نہیں, عمر جب بڑھ جاتی ہے نا تو پھر ایکسرسائزوں سے واپس نہیں آتا, یہ لوگوں کی غلط فہمی ہے. ایکسرسائز اچھی چیز ہے, آپ جوان دکھ سکتے ہو, ہوتے نہیں لیکن یہ جو انڈیا والا بابا یہ سائڈ پہ کر رہا ہے اور سائڈ پہ یہ ہمارا کر رہا ہے. اب مقابلہ دوستوں اس میں کرانا ہے کہ کون سا اس میں سے زیادہ آسن لے رہا ہے. لگتا ہے کہ یہ طارق جمیل صاحب اس کے شاگرد ہیں, اور انہوں نے سوچا کہ کیوں نہ بابا دیو کا کہیں ایسا تو نہیں کہ یوگا شروع کرنے لگے, یوگا کا کوئی اسکول, کیونکہ انہوں نے رائے والوں نے تو انہیں فارغ کر دیا ہے طارق جمیل صاحب کو, تو ایسا تو نہیں کہ یوگا کے اب وہ بنانے لگے کوئی سینٹر جہاں یوگا سکھائیں گے عورتوں اور آدمیوں کو. جو بھی ہے, لیکن مولانا صاحب بہت عزت کمانے میں صدیاں لگ جاتی ہیں. آپ ہم سے زیادہ سینئر بھی ہیں, عالم دین ہیں, لیکن عزت گوانے میں 2 منٹ نہیں لگتے. دیکھیں ایکسرسائز کرنا بہت اچھی بات ہے, لیکن آج کل نا جم کی اتنی اوٹ پٹانگ ایکسرسائزز آ رہی ہیں نا, آپ لوگ اور ہم لوگ ایسے مفت میں رجب بٹ کو گالیاں دیتے ہیں. جب مولانا ملک کیسے کریں گے تو پھر رجب بٹ کون, باقی کون ہیں جی, بات تو صحیح ہے. سارے کون. تو بہرحال ہمیں مولانا صاحب اس ویڈیو سے اس لیے اختلاف ہو گیا ہے کہ آپ نے جو ویڈیو بنائی نا
तो कम से कम कैमरे बस वाले आप को कह तैयारी देते। बस आप तैयारी करें अपनी कमर और पेट की जल्दी जल्दी। बस इस वीडियो के बाद मौलाना साहब सुनते हैं। ओके दोस्तों, चलो दोस्तों, खुश रहें, आबाद रहें।